الله والكفاء والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك ربنا وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. اس وقت ایک مضمون پیش کرنا ہے. آپ حضرات سے دعا کی بھی گزارش ہے کیونکہ ادھر میں دو تین دن سے بہت بیمار ہو گیا تھا, شدید تکلیف, دست, بہت کمزوری. کل سے طبیعت کچھ ٹھیک ہوئی لیکن ابھی اس کا اثر ہے. مضمون کا خلاصہ کیا ہے؟ بیت اللہ, کعبۃ اللہ کی تعمیر اور مومن کے قلب کی تعمیر کا کیا جوڑ ہے؟ کعبہ شریف کی تعمیر اور مومن کے قلب کی تعمیر اور تزکیے میں کیا ربط ہے اور کیا جوڑ ہے؟ اسی مضمون سے متعلق میں نے کچھ آیات ابھی تسلسل کے ساتھ آپ حضرات کو پیش کی ہیں. اس سے قبل اس کے کہ میں ان آیات کی تفسیر مفسرین کے اقوال کی روشنی میں پیش کروں, اچانک میرے قلب میں دو بات اس وقت آ گئی. یعنی دو واقعہ پیش دل میں آیا, جب دل میں اچانک کوئی بات آ جائے تو وہ اشارہ ہوتا ہے کہ اس کو پیش کر دیا جائے. نمبر ایک واقعہ یہ آیا کہ ابو جہل نے ایک مرتبہ سید الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ میری مٹھی میں جو چیز ہے اگر آپ بتا دیں تو میں آپ کے اوپر ایمان لاؤں گا. اس نے کچھ کنکڑیاں ہاتھ میں رکھ کر اور آپ سے سوال کیا کہ اگر آپ میری مٹھی کے اندر جو کنکڑیاں ہیں اس کو آپ بتا دیں تو میں آپ کی رسالت پر ایمان لاؤں گا. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں بتا دوں یا تیری مٹھی خود بتا دے, تیری مٹھی میں جو چیز ہے وہ چیز ہی بتا دے تو یہ کیسا رہے گا؟ مجھے واہ واہ واہ, یہ تو بہت ہی اچھا رہے گا. تو مٹھی میں جو اس کی کنکڑیاں تھیں وہ کلمہ پڑھنے لگی, اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ, میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے اللہ کے نبی. پھر اتنا غصہ ہوا ان کنکڑیوں پر کہ ان کنکڑیوں کو زور سے دے مارا اور بہت ہی گالیاں کنکڑیوں کو دی. جاہل آدمی جو ہے وہ جانوروں کو زیادہ گالی دیتا ہے کھیت جوتتے وقت, حالانکہ ان جانوروں پر کوئی اثر نہیں ہوتا, وہ کیا جانے گالی کیا چیز ہوتی. تو منہ مانگی دلیل, منہ مانگی دلیل, لیکن جب قسمت میں ہدایت نہ ہو تو منہ مانگی دلیل کے باوجود وہ ایمان سے محروم رہا.
اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہماری ہدایت کے لیے، استقامت کے لیے، ایمان پر موت کے لیے یہ آیت نازل فرمائی، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اے ہمارے رب، ہمارے دل کو ٹیڑھا نہ ہونے دیجیے. معلوم ہوا کہ دل میں ٹیڑھے ہونے کی خاصیت ہے. اور ہدایت کے بعد دل ٹیڑھا ہو سکتا ہے، اس لیے اس کی پناہ کے لیے مضمون سرکاری نازل ہوا. اس مضمون سے جو دعا کرے گا تو سرکاری مضمون کبھی رد نہیں کیا جاتا. اگر بادشاہ کسی مجرم کو کوئی مضمون معافی کا خود بھیج دے مرکز دارالخلافہ سے، تو وہ مضمون میں بادشاہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نہیں قبول کروں گا، کیونکہ بادشاہ تو خود بھیج رہا ہے. لہذا اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے استقامت، دین پر قائم رہنا، ایمان پر مرنا، اس نعمت عظیمہ کے لیے یہ آیت نازل فرما دی. اس کو سبھی ہی جانتے ہیں، شاید کو شاید ہی کوئی ہو جسے یاد نہ ہو. نہ یاد ہو تو بھائی یاد کرو، ربنا لا تزغ قلوبنا، اے ہمارے رب ہمارے دل کو ٹیڑھا نہ کیجیے، یعنی گمراہ نہ ہونے دیجیے. بعد اذ ہدیتنا، بعد اس کے کہ آپ نے ہمیں ہدایت کے راستے پر لگا دیا. وہب لنا، اور ہبا کر دیجیے اس رحمت کو. وہب لنا من لدنک رحمہ، اپنے خاص فضل سے یہ رحمت مجھے نصیب فرمائیے. یہ رحمت سے مراد عام رحمت نہیں ہے، اس رحمت سے مراد مفسرین لکھتے ہیں استقامت علی الدین اور موت آئے ایمان پر. المراد بهذه الرحمت الاستقامت والثبات علی الحق، دین حق پر ثابت قدم رہنا اور استقامت رہنا، اس رحمت سے یہ مراد ہے. اور ہما کے لفظ اس لیے منگوا رہے ہیں اللہ میاں کہ اس کا ہم آپ معاوضہ نہیں دے سکتے. کیوں بھائی، ہبا میں معاوضہ ہوتا ہے؟ بولو بھائی. تو اللہ تعالیٰ نے یہ گویا بتا دیا، مفسرین لکھتے ہیں کہ ایمان پر مرنا، دین پر قائم رہنا اتنی بڑی نعمت ہے. دوزخ کے عذاب پٹائی سے بچ جانا اتنی بڑی نعمت ہے کہ اے ایمان والو، تم اس کا معاوضہ نہیں ادا کر سکتے، لہذا ہم سے تم لوگ اس کو ہبا کے عنوان سے مانگو، کیونکہ ہبا معاوضے سے بالا تر ہے. ہبا معاوضے سے بالا تر چیز ہے. وہ تم 80 برس کی روزہ نماز پر ہمیشہ کے لیے جنت کیسے لے سکتے ہو؟ 80 برس کی جنت لے لو اور جب 80 برس کے بعد گیٹ آؤٹ ہو جاؤ وہاں سے. جس کی جو عمر ہے، 70 سال نماز روزہ کیا کسی نے، چاہو 70 سال جنت میں رہ لو، جب پورا ہو جائے 70 سال نکلو. یہ تھا اصل ضابطہ، لیکن ہمیشہ کے لیے جنت مل جانا رابطہ ہے، فضل ہے، رحمت ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہبا سے نازل فرمایا کہ اس کو ہم سے ہبا مانگو. وہب لنا من لدنک رحمہ، اس رحمت کو ہبا سنا. فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے لفظ ہبا اختیار فرما کر دنیائی انسانیت کو قیامت تک کے لیے بتا دیا کہ الاستقامت علی الدین وحسن الخاتمہ، ایمان پر موت، ذالک تفضل محض بدون شاجبت وجوب علیہ تعالی شامل. یعنی یہ اللہ پر واجب نہیں ہے، اسے تم ہبا کی صورت سے مانگ سکتے ہو. اللہ کی یہ نعمت محض اس کے رحمت سے ملتی ہے، اللہ پر واجب نہیں ہے. کوئی شخص کا اللہ نے کوئی قرضہ نہیں کھایا ہے، محض ان کی عنایت. لفظ ہبا بتا رہا کہ ہبا مانگو، تم کیا معاوضہ دے سکتے ہو؟ کریم، یہ بھی ان کے کریم ہونے کی ایک شان ہے کہ مضمون درخواست خود بتا رہے ہیں کہ یہ ہبا سے پا سکتے ہو جنت اور ایمان پر خاتمہ. تم روزہ نماز کے مقابلے میں نہیں پا سکتے، مگر اس کے معنی کہ روزہ نماز چھوڑ کر بس ایک دعا کرتے رہو، اتنا تو کام کرو جتنا بتایا گیا. اس کے بعد پھر جو تمہارے اختیار میں نہیں ہو اس کے لیے لفظ ہبا نازل ہوا. اور کوئی کہے کہ اتنا اللہ تعالیٰ ہبا کہاں تک کریں گے، ہبا کرنے والا کہیں ہبا ہی ختم نہ ہو جائے ان کے پاس، مال مسالہ کہاں سے دیں گے؟ انکا انت الوہاب. آگے سکھا دیا کہ اگر شیطان وسوسہ ڈالے یا تمہارے دل میں سوال پیدا ہو کہ اتنا ہبا ہے
کیسے اللہ نیت دیں گے تو تم پھر کہو ان کان تل وہاب، اے اللہ ہم اس لیے آپ سے ہبا مانگتے ہیں لے ان کان تل وہاب، جملہ تعلیلیہ ہے، علت بیان کرنے کے لیے آیت نازل ہوئی، مفسرین کی تفسیر روح المعانی وغیرہ دیکھی، فرماتے ہیں چونکہ آپ بہت بڑے داتا ہیں، وہاب ہیں، خالی واحد نہیں ہے، لہذا اس لیے آپ بہت بڑے داتا ہیں، اس لیے میں آپ سے ہبا مانگوں گا۔ خیر ایک قصہ یہ آ گیا تھا، اچانک بغیر ارادہ، یعنی جب بیٹھا ہوں جب بھی کوئی اس کا خیال نہیں تھا، خطبہ جب پڑھ رہا تھا اس وقت اچانک یہ خیال آیا۔ دوسرا قصہ، اگرچہ آپ سن بھی چکے ہوں لیکن کوئی کہے صاحب ایک بات یہ بار بار بیان کرتے ہیں، میرا آپ سے اس پر ایک اشکال اور اعتراض ہے، اگر آپ کا اعتراض ہے مجھ پر تو میرا آپ پر بھی اعتراض ہے، اگر کسی کو مجھ پر یہ اعتراض ہے کہ اس کو بار بار کیوں بیان کرتے ہیں، ایک دفعہ تو علم ہو چکا، تو میں آپ پر ایک اعتراض کرتا ہوں، اس کا آپ مجھے جواب دیں کہ بار بار انڈا کیوں کھاتے ہیں آپ، بار بار کباب کیوں کھاتے ہیں آپ، ایک دفعہ تو کھا چکے۔ جب تکرار غذائے جسمانی آپ کے نزدیک محبوب ہے تو تکرار غذائے روحانی پر کیوں اعتراض ہے؟ غذائے روحانی کو بار بار کھاؤ، اب تو شاید اشکال ختم ہو گیا ہو، جہاں اشکال ہونا چاہیے وہاں تو ہم بچتے نہیں، ارے اشکال شکل سے، اشکال سے بچو، شکلوں سے بچو، یہ شکل مشکل میں ڈال دے گی۔ یہ نصیحت تو میری رات دن ہے کہ صورت پرستی سے بچو، اس عذاب سے جو بچ گیا بس انشاءاللہ اللہ کا راستہ صاف، ورنہ یہ پرقینچ ہے، روح کو بالکل کہتے ہیں اس کے پر کاٹ دیتی ہے صورتیں، زمین پر دھرے رہو گے، اگر زمین مٹی کی شکلوں میں پھنسو گے تو زمین پر دھرے رہو گے، آسمان والے مولا سے محروم ہو جاؤ گے۔ جو حلال ہے، بیوی حلال ہے، بچے حلال ہیں، روزی کماؤ اور حلال کی کھاؤ، مرنڈا بھی پیو، انڈا بھی کھاؤ، مگر ڈنڈے سے بچو، شیطان کا ڈنڈا یہی ہے، جال جو پھیلے ہوئے ہیں۔ تو خیر دوسرا معاملہ کیا تھا، وہ یہ ہے کہ اللہ والوں کو بعض لوگ اپنی عقل سے بھانپنے کی کوشش کرتے ہیں کہ میں ذرا ان کو وزن کروں گا، تو میں یہ مولانا رومی کی آپ کو نصیحت سنانا چاہتا ہوں، اگر آپ کا ان پر اعتماد ہے اور آپ کا اگر اعتماد نہیں ہے تو آپ امت کے بڑے بڑے اکابر اولیاء اللہ سے دور پہنچ گئے، کیونکہ اس امت کے 600 برس سے کتنے اولیاء اور علماء پیدا ہوئے ہیں، سب نے مولانا جلال الدین رومی کی مثنوی شریف کے ترجمے کیے ہیں، ان کی شرحیں کی ہیں اور اس کو فیض کہتے ہیں، آج ساری امت میں جاری۔ مولانا رومی فرماتے ہیں کہ ایک بڑھیا کے قصے سے اس کو سمجھو، ایک بڑھیا اندھی تھی تو بادشاہی جو شاہی محل میں رہتا ہے اور بادشاہ اپنے پنجے پر اس کو رکھتا ہے اور بہت پیار کو محبت کرتا ہے، اس نے اڑایا اس کو تو اڑتے اڑتے وہ ایک بڑھیا کے گھر میں غلطی سے آ گیا، جب اس بڑھیا کے گھر میں آیا تو وہ نابینا تھی، اندھی تھی، اس نے اس کو پکڑ کر کے اس کے ناخن وغیرہ دیکھے تو اس نے کہا توبہ توبہ، ہائے میرا بھیا تو بڑا یتیم معلوم ہوتا ہے، جلدی سے قینچی لائی، اس کے ناخن وغیرہ کاٹنے لگی، پھر ایسے ٹٹولا تو بازو اوپر بھی کاٹنے لگی، اب بیچارہ نہ اڑ سکتا تھا نہ شکار کر سکتا تھا۔ تو اپنی عقل سے اس بادشاہی کی اس نے تشکیل اور تعین اور تشخیص، اس کا تشخص قائم کیا کہ اس کو ایسا ہونا چاہیے، یہ یتیم کیوں ہو رہا ہے، اس کی یتیمی دور کر کے اور یتیم بنا دیا اس کو۔ ایسے لوگوں سے ہوشیار جو محبت کو ظاہر کر کے آپ کے دین کو یتیم کر دیں گے، آپ کے دین چھین لیں گے، چچا زاد بہنیں، مامو زاد بہنیں، ارے بھائی کیا پردہ ادا کرتے ہو، بالکل مولوی بن گئے، ارے دل کا پردہ رکھو، بس دل میں کوئی خیال نہ لاؤ، ذرا ٹھیک سو لو نہ دو دیکھ تو لو، یہ کیا ہے، یہ یتیم کرنے والے، ایسے لوگ چاہے عالم ہوں حافظ ہوں ان کا دین سلامت نہیں لے سکتا۔ رونا آتا ہے کہ فقہ میں پڑھ چکی ہے کہ یہ نظر حرام ہے، نامحرم عورتوں کو دیکھنا حرام ہے، لیکن جب کہا جاتا اعلان کر دو اپنے خاندان میں کہ چچا زاد میری بہنوں، میرے پھوپھی کی بیٹیوں، میرے ماموں کی بیٹیوں، میرے سامنے مت آؤ، تو ہمت نہیں ہوتی۔ وجہ کیا ہے؟ کسی اللہ والے کی جوتیاں اٹھانے کے لیے تیار نہیں۔
جب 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 قبر میں جنازہ اترے گا تو آنکھ تو کھلے گی اس وقت، لیکن اس وقت فائدہ نہیں ہوگا. آپ بتلائیے کسی شخص پر پھانسی کا کیس ہو اور وہ سگریٹ پی کر تاش کھیل رہا ہو، اور کوئی اس سے کہے بھائی ارے بھائی فلاں تاریخ جو ہے اگست میں آپ کو پھانسی کا مقدمہ ہے، ارے وہ دیکھا جائے گا نیا آج تو عائش سے گزرتی ہے عاقبت کی خبر خدا جانے، غالب کا شعر پڑھ کے اور پھر سگریٹ پینے لگا. تو اگر اس کا اصلی دوست ہے تو کہے گا کہ بھائی اس شخص کو دماغ میں کوئی خرابی آ گئی ہے، دماغ کے اسپیشلسٹ کو دکھلانا چاہیے کہ نہ وکیل کے پاس جاتا ہے نہ وہ اپنی کیس کی تیاری کرتا ہے. تو ایسی سوچ لو بھائی کہ موت میں تو کسی کو شبہ نہیں، اور یہ بھی معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن باتوں کو حرام فرمایا ہے اس کا سوال ہوگا، اور یہ بھی بخاری شریف کی حدیث ہے کہ آنکھوں سے نظر بازی حرام ہے، زنا ہے آنکھوں کا، زبان سے غف شپ لڑانا حسینوں سے نامحرم عورتوں سے یہ زبان کا زنا ہے، کان سے ان کی باتوں کا سننا کان کا زنا ہے، ہاتھ سے نامحرم عورتوں کو چھونا ہاتھ کا زنا ہے، پیر سے ان کی طرف چل کے جانا یہ پیر کا زنا ہے. بخاری شریف کے اندر دیکھو عبارت بھی میں پڑھ دیتا ہوں، زن العین عن نظر، سرور عالم فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں کا زنا نظر بازی ہے، وزن اللسان المنطق، اور زبان کا زنا ان سے گپ شپ کر کے مزے لینا ہے، چبا چبا کے باتیں کرنا ہے، سر ہلا ہلا کر کے مسکرا کر کے حرام لذت زہر کھانا ہے. خدا کی غضب و لعنت کے وقت سر ہلاتا ہے تو جی چاہتا ہے اتنے جوتے اس کے لگائے جائیں کہ جس کی بغیر گنے ہوئے. یعنی یہ شخص کس قدر اندھا ہے کہ اللہ کی غضب اس کے سائے سر پر ہے اور وہ اسے پتہ نہیں. دوستو چین نہ پا سکو گے ان سے ہٹ کر، میں آپ کو اعلان کرتا ہوں قرآن پاک کا اعلان حدیث پاک کا کہ اللہ کو چھوڑ کر کتنے ہی مزے حرام کے لوٹو مگر چین نہ پا سکو گے. اللہ تعالیٰ کا کلام غلط نہیں ہو سکتا، سچا خدا سے بڑھ کر کون سچا ہوگا کہ جو فرماتے ہیں مجھ کو اگر ناراض کر کے اور مجھ کو ناخوش کر کے تم نے حرام خوشیاں امپورٹ کی اور درامد کی دل میں تو تمہارے زندگی کو کڑوی کر دوں گا. جس کی زندگی کو خدا تلخ کر دے اس کی زندگی کو کون شیریں کر سکتا ہے؟ جو خالق حیات یہ اعلان کر رہا ہے کہ میں تمہاری زندگی کا پیدا کرنے والا ہوں اور قرآن میں اعلان کرتا ہوں کہ مجھ کو ناراض کر کے تم چین سے نہیں رہ سکتے، پھر وہ ظالم بیوقوف انسان ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ میں کچھ مزے لوٹ لوں. خارش کا خجلانے میں مزہ یہ اصلی مزہ نہیں، خون کی خرابی سے ہے. مصفی خون دوا پیو، انجیکشن انسولین لگاؤ، ڈاکٹروں سے رجوع کرو. جب خون صاف ہو جائے گا تو خجلانے کو خود ہی دل نہ چاہے گا. جب دل میں اللہ کا خوف آ جائے گا، دل کی بیماری غفلت کا کینسر ٹھیک ہو جائے گا تو گناہ کرنے کو دل ہی نہ چاہے گا، بلکہ وسوسے سے بھی پریشان ہو جائے گا. فوراً اگر گناہ کا تقاضے کا وسوسہ بھی آ جائے گا تو خدا سے پناہ مانگنا شروع کر دے گا، اللہ بچاؤ یہ کہاں سے کم وقت اس وقت شہ کالی بلا آ گئی. گناہ کرنا تو بڑی چیز ہے، وسوسے سے بھی اس کے دل پر زلزلہ طاری ہو جائے گا. جیسے چھوٹا بچہ ماں کی گود میں چپکا ہوا ہو اور کوئی بدماش آج کے دھمکی دے رہا ہو کہ اس بچے کو میں چھین لوں گا، بچہ اسی وقت چلانے لگتا ہے کہ اماں بچاؤ تو کہ ہمیں چھیننا چاہتا ہے آپ کی گود سے. تو اللہ والے اللہ کی رحمت اور اللہ کے قرب کے گود سے جو بھی ان کو چھیننا چاہتا ہے وہ اپنے اللہ سے رونا اور چلانا شروع کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی مدد اور اس کی حفاظت کے گود سے کوئی طاقت اللہ والوں کو نہیں چھین سکتی. جب چاہو تجربہ کر لو، جب چاہو تجربہ کر لو، لندن کی حسینوں کے پاس لے جاؤ، کوئی ولی اللہ کسی سڑک سے اس کو گزار دو، انشاءاللہ تعالیٰ نگاہ نیچی کر کے گزر جائے گا. اللہ والوں کو جو لوگ آزمانے کی کوشش کرتے ہیں، میں اس بات کو یہ عرض کرتا ہوں کہ ایک پہاڑ کے دامن میں ایک ذرہ تھا، مولانا رومی فرماتے ہیں کہ اس ذرے نے ایک دن کہا کہ اے پہاڑ میں تجھ کو وزن کروں گا. ایک ذرے نے کہا اے پہاڑ میں تجھے وزن کروں گا، دیکھوں تو کیا تیرا وزن ہے. پہاڑ نے ہنس کر کہا اے ذرے اگر تو مجھے اپنی ترازو پر رکھے گا تو نہ تو رہے گا نہ تیری ترازو رہے گی.
یہ معاونی کا ایک جملہ ایک تھوڑا سا مثال ہے. بس جو شخص اللہ والوں کو وزن کرنا چاہتا ہے یا اپنی عقل سے قیاس کرتا ہے وہ شخص سمجھ لو کہ بس ایسے ہی کہ اس کی وزن, اس کا ترازو, اس کی عقل سب پھٹ کے ختم ہو جائے گی. سوائے اس کے ان کو حسن رکھو یہ کہ ہم نے پہچان نہیں پہچانا ہے. حضرت عزیز الحسن مزدور رحمتہ اللہ علیہ یہ تمہیں عاشق حکیم الامت کے سارے خلفاء میں سب سے زیادہ محبوب اور سارے خلفاء سے سب سے زیادہ عاشق حکیم الامت کے تھے. لیکن ایک دن حکیم الامت نے فرمایا کہ خواجہ صاحب افسوس کہ آپ نے مجھ کو نہیں پہچانا. اللہ اللہ اللہ, آپ کیسے سمجھتے ہو بھائی؟ دیکھیے کوئی بلڈنگ ہے جس میں 100 منزل ہے, ایک شخص 3ری منزل پر ہے یا 10ویں منزل پر ہے, ایک 90 والی منزل پر ہے, 10 منزل والا 90 منزل کو کیسے قیاس کرے گا کہ وہ کس مقام پر ہے جب تک کہ اس منزل پر پہنچ نہ جائے. لہذا بزرگوں کی نصیحت یہ ہے کہ نیک گمان رکھو کہ بھائی اللہ والوں کو ہم پہچان نہیں سکتے, بس اتنی کافی ہے کہ وہ اللہ کے بہت ہی مقبول بندے ہیں اور بہت ہی محبوب بندے ہیں, اور ان کی صحبت سے ہمارا انشاءاللہ تعالی ہماری قسمت جاگ جائے, ہمارا کوا پن ذاتیت یعنی کوا کی طرح جو ہم گو کھا رہے ہیں, گناہوں کی گو کھا رہے ہیں, پیخانے کھا رہے ہیں, پیشاب میں لت پت ہے, اس سے بڑھ کر گناہ سے بڑھ کر یہ پیشاب پیخانہ تو نجاست ہے اور اللہ کا غضب نافرمانی کتنی گندی چیز ہے, اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کتنی گندی چیز ہے جس سے پیدا کرنے والا ناراض ہو جائے. جس نے آپ کی آنکھیں بنائے اسی آنکھ کو غلط استعمال کرتے, جس نے آپ کے اعضاء بنائے ماں کے پیٹ میں آج انہیں اعضاء سے ان کو ناراض کر رہے ہو, سخت گندی چیز ہے. تو کوا کیا کھاتا ہے وہ تو بھائی کوؤں کی غذا کیا ہے؟ گندی چیز. اور ایک چڑیا ہے ہنس, وہ موتی چکتا ہے. تو ایک بزرگ تھے بھیکا شاہ, ان کے پیر ان سے کچھ ناراض ہو گئے تھے کچھ دن کے لیے, تو وہ بیچارے گھر کا چکر لگاتے رہتے تھے جنگل میں ایسی, اور گھر بھی جنگل میں تھا. ایک مرتبہ بارش ہوئی تو گھر میں پانی ٹپکنے لگا, بیوی نے کہا کہ بہت پانی گر رہا ہے گھر میں تو کسی سے بنوا دیجیے. تو کہا بھائی کس سے بنوایا جائے؟ کہا جو بنانے جو والا تھا اس سے تو آپ ناراض ہیں, وہی جانتے ہیں بنانا, آپ نے اس کو اجازت نہیں دی آنے کے لیے خان کا. فرمایا کہ ہم ناراض ہیں, تو ناراض نہیں, تو بلا لے. بلا کے بتایا کہ بھائی شیخ نے کہا ہے کہ یہ بنا دیں, بس جلدی سے چھت پر چڑھ گئے, صاف ٹھیک کر دیا انہوں نے. وہ دیہاتوں کے جو مکانات ہوتے تھے کھپریل کے, اس نے ایسا ٹھیک کر دیا اور 12 بج گئے, محنت سے پسینہ پسینہ دھوپ میں سب ٹھیک کر رہا ہے. شیخ کھانا کھانے آئے مدرسے و خانقاہ سے, تو کھاتے کھاتے ایسے جو اٹھایا سر تو وہی نظر آ گیا مرید جس کو 6 مہینے سے نکالا ہوا تھا. کیا ہے کہ اس تھوڑی دیر کام نہ کرتا. اس سے تشویش پیدا کام کر رہے ہیں بھائی, تھوڑی دیر رک جائیں. اس وقت سرکاری کام ہو رہا ہے, اس وقت سرکاری کام ہو رہا ہے اس لیے یہ کام روک دو. تو اس جب نظر سے نظر مل گئی تو وہ رحم آ گیا شیخ کو. شیخ نے ایک لقمہ اٹھایا اور کہا اچھا لے پھینک لے, بس وہ کود پڑے بغیر سیڑھی کے اور اس کو کھا لیا. جب وہ لقمہ حلق سے نکلا نیچے اترا تو جس مقام پر شیخ تھے اسی مقام پر اسی وقت پہنچ گئے, اور ان کا لقب بھیکا شاہ پڑ گیا, بھیکا شاہ. لیکن یہ نہ سوچو کہ وہ صحیح لقمہ مانگ لیں گے اپنے پیروں سے. وہ لقمہ کام کر دیا ہے جب بہت زیادہ 6 مہینے جل جلا کے لکڑی سوکھی ہو گئی, تھوڑی سی بیا سلائی لگ گئی, کام بن گیا. مجاہدات کے بعد اس قسم کی چیزیں اللہ تعالیٰ کو پیار آ جاتا ہے, کوئی نہ کوئی ذریعہ بنا دیتے ہیں. بس
تو اس وقت پھر انہوں نے یہ شعر کہا تھا کہ بھیکا معالی پرواریاں، شیخ کا نام کیا تھا؟ شیخ ابو المعالی، بھیکا معالی پرواریاں، بھیکا معالی پرواریاں دن میں سو سو بار، اے بھیکا شاہ، شاہ ابو المعالی، میرے پیر نے جو مجھے کوا سے ہنس کر دیا کہ میں گناہوں کا پیخانہ کھاتا تھا، اب میں ہنس کے طرح چڑیا وہ موتی چکتا ہوں، اللہ کا ذکر کرتا ہوں، اللہ کا نام لیتا ہوں، تو جس نے ہمیں کوا سے ہنس بنا دیا اس پر میری جان سو سو دفعے قربان ہو جائے۔ بھیکا معالی پر واریاں دن میں سو سو بار، کاغا سے ہنس کیو، کاغا سے ہنس کیو اور کرت نہ لاگی بار، یعنی کوا سے ہنس کر دیا اور کرنے میں دیر بھی نہ لگی۔ یہ اللہ کی طرف سے، جب انسان زیادہ رگڑے کھاتا ہے، زیادہ اللہ کے راستے میں مجاہدہ اٹھاتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی تو کریم ہے۔ آپ دیکھیے، کوئی بیٹا اپنے باپ کو خوش کرنے کے لیے بہت زیادہ مشقت کرتا ہو، باپ کو رحم کھا جاتا ہے کہ نہیں کھا جاتا؟ اللہ تعالیٰ کو بھی رحم آ جاتا ہے کہ یہ بندہ میرا کتنی مشقت اٹھا رہا ہے، لہذا کام بن جاتا ہے۔ بہرحال میں یہ آپ سے عرض کروں گا، بہت ہی با ادب، میں نے بڑے ادب کے الفاظ استعمال کیے ہیں کہ جن لوگوں کو کسی گناہ کی عادت ہے، ہم سب اس میں شامل ہیں، ہر شخص اپنے اپنے گناہوں سے توبہ کر لے، اور جب تک گناہ کی عادت ہے، میں نے سب ایسے لوگوں کا نام مسٹر زاغانی رکھا ہے۔ زاغ معنی کوا کے آتے ہیں، کیونکہ کوا کی غذا جو ہے گندی ہے نا، تو گناہ کی عادت جب تک ہے، وی سی آر دیکھتا ہے، سنیما دیکھتا ہے، پکچر دیکھتا ہے، کوئی بھی گناہ عورتوں کے سر نظر حرام ڈالتا ہے، تو ایسے لوگوں کا نام مسٹر زاغانی رکھا ہے۔ زاغ معنی کیا ہے بھائی؟ ڈاکٹر تو صاحب بتائیے، زاغ معنی کوا، زاغ فارسی لفظ ہے، اسی زاغ سے میں نے زاغانی بنا دیا، مسٹر زاغانی۔ تو بھائی مسٹر زاغانی نہ بنو، اور پھر اللہ والے کا کیا نام رکھا؟ مسٹر تابانی، تاباں روشن کو کہتے ہیں، یعنی اللہ کا نور دل میں آ جائے، گناہ سے نجات مل جائے تو مسٹر تابانی ہو جاؤ، اور اگر مولوی ہے تو ملا تابانی ہو جائے۔ تو میں یہی عرض کرتا ہوں بار بار کہ اللہ تعالیٰ روئے زمین پر جتنے اولیاء اللہ ہیں، ان کو پہچاننے کے لیے ہم کو خدا تعالیٰ آنکھیں عطا فرما دے، ہم اس نابینا بوڑھیا بننے کے عذاب سے پناہ چاہیے۔ تو بعض وقت میں انسان اپنی نادانی سے نابینا بوڑھیا کی طرح اللہ والوں کی قدر نہیں کرتا، اور آخر میں ایک دن ان کی چڑیا اڑ جاتی ہے اور انتقال ہو جاتا ہے۔ شاہ عبد الغنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ میرے مرشد اول نے فرمایا، جب حکیم الامت کا انتقال ہوا تھا تو فرمایا، اڑ گئی سونے کی چڑیا، اڑ گئی سونے کی چڑیا، رہ گیا پر ہاتھ میں، رہ گیا پر ہاتھ میں، ایک دن یہ چڑیا اپنی اپنی ہیں، یہ چمن یوں ہی رہے گا، اور ہزاروں جانور اپنی اپنی بولیاں سب بول کے اڑ جائیں گے، یہ چمن یوں ہی رہے گا اور ہزاروں جانور اپنی اپنی بولیاں سب بول کے اڑ جائیں گے۔ حکیم الامت اپنی بولیاں بول کے اڑ گئے، مولانا گنگوہی اڑ گئے، حاجی امداد اللہ صاحب اڑ گئے رحمۃ اللہ علیہ، آپ کے یہاں کراچی میں مفتی اعظم پاکستان مولانا یوسف بنوری رحمۃ اللہ علیہ، اور شاہ عبد الغنی صاحب رحمۃ اللہ، ڈاکٹر عبد الحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، کیسے کیسے لو بس سمجھ لو، اس لیے غنیمت سمجھ لو جن لوگوں نے ان بزرگوں سے کچھ حاصل کر لیا، ورنہ یہ پھر جب حاصل نہیں کرو گے تو کیا ہوگا۔ لٹا رہے ہیں خزانے اللہ والے، اللہ کی محبت اور معرفت کے موتی برسا رہے ہیں، مگر اپنی اپنی سیب کا منہ تو کھول لو تاکہ وہ اندر داخل ہو جائے۔ ایسا اپنے اللہ تعالیٰ سے بھی درخواست کرنی چاہیے کہ اے خدا، ہدایت کے دو ذریعے ہیں، تزکیہ نفس کے دو ذریعے ہیں، آپ سن لیجئے۔ نمبر ایک، تزکیہ کرنے والا اس کی صحبت میں بیٹھنا، یزکیہ، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کا تزکیہ کرتے ہیں، کتاب اللہ کی طرف نسبت نہیں کی، رجال اللہ کی طرف نسبت کی۔ بعض لوگ خالی کتاب پڑھ کر تزکیہ کرنا چاہتے ہیں، پھر یزکیہ کی نسبت سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کیوں کی؟ یہی نازل ہو جاتا، یہ قرآن سب کا تزکیہ کر دے گا، نبی کی ضرورت ہی نہیں۔ لیکن بغیر صحبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، آج بھی بغیر نائب رسول کی صحبت کے اور تزکیہ نفس کے یہ تزکیہ نہیں ملتا، لیکن صحبت کے باوجود بھی بعض لوگوں کو تزکیہ نہیں ملتا۔
ذرا اس مسئلے کو غور سے سن لیجیے کہ صحبت میں آتے جاتے ہیں مگر ان کو تزکیہ نہیں مل رہا, اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیا, والذین جاہدوا فینا, جو مجاہدہ کرتے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے, گناہوں کو چھوڑنے کے لیے, اللہ کے احکام کو بجا لانے کے لیے جو مجاہدہ کرتے ہیں, تو ایسے لوگ مجاہدے میں کمزور پڑ رہے ہیں, قصداً طاقت ہے استعمال نہیں کرتے کیونکہ بیماری سے عشق ہو گیا, بیماری سے گناہوں سے بازوں کو عشق ہو جاتا, اس لیے چور ہوتے ہیں. چور جیسے بھینس اپنے بچے کے لیے دودھ چورا لیتی ہے, دو کلو اس کے تھن میں ہے لیکن ایک کلو مالک کو دے گی اور ایک کلو چورا لے گی, کتنے ہی وہ ایسے ایسے رگڑ رہا ہے تھن کو مگر وہ اوپر چڑھائے ہوئے ہے کیونکہ اسے اپنا بچہ پیارا ہے. بعض ایسے سالک ہیں جو گناہوں کی خبیث عادتوں کے حرام مزے کی عادت کی وجہ سے آج وہ صحیح طریقے سے ہمت سے کام نہیں لے رہے ہیں. ہمت ہے ابھی اگر ملٹری ان کا پہرا لگا دے, دو فوجی لگے رہے ہر وقت خبردار, دیکھو کیسے گناہ کرتے ہیں. یا ایک پہلوان لگا دیا جائے کہ اگر کسی پر نظر ڈالا تو وہ تماشا لگے گا کہ ڈینٹسٹ کے پاس جانا پڑے گا. بقول ہمارے حکیم الامت خانی رہا, اسی لیے اللہ اور رسول اللہ تعالیٰ شانہ نے سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے لفظ صحابی نام رکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے شاگردوں کو. اور نظر کی قیمت کہتے ہیں صاحب, ایک نظر سے کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے ایک نابینا صحابی جاتے ہیں, ایک نظر سے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دیکھتے ہیں, ایک نظر صحابی ہو جاتا ہے. ایک حالت ایمان میں ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یا کسی پیغمبر کو دیکھ لے, جس نے دیکھ لیا ہو اور باپ بھی تگڑا مضبوط ہو, اس کے بیٹے کو کوئی بری نظر سے دیکھ سکتا ہے؟ کیوں نہیں اس وقت عادت سینکتے ہیں حرام مزے سے اپنی آنکھیں اس وقت سینک کر دیکھو کہ جوتا بھی ہاتھ میں ہے اس کے, معلوم ہے کھوپڑی پر جوتے پڑیں گے فارغ البال ہو جائیں گے. اور اگر اس کی لڑکی کا ابا کھڑا ہے اس وقت کیوں نہیں دیکھتے ہو؟ تو معلوم ہوا کہ اللہ سے ڈر نہیں ہے, مخلوق سے ڈرتے ہو. طاقت ہے استعمال طاقت نہیں کر رہا ہے شخص, کیونکہ اس کو چوری کی عادت اور گناہوں سے بیماری سے عشق ہو چکا ہے. جو مریض اپنی بیماری سے عشق کرتا ہے اس کو بڑے سے بڑا ڈاکٹر شفا نہیں دے سکتا, اسے علاج نہیں کر سکتا. جو مریض اپنی بیماری سے عشق کرتا ہے تو ڈاکٹر اس کو کیوں علاج کر سکتا ہے؟ بس سمجھ لو. اس لیے اللہ کے غضب, گناہوں سے عشق بازی اور گناہوں کی عادت سے محبت کرنا گویا اللہ تعالیٰ کی لعنت اور اللہ تعالیٰ کے غضب سے محبت کرنا ہے, اور دوزخ کی آگ سے پیار کرنا ہے, سانپ اور بچھوں سے محبت کرنا ہے. اب میں ایک قصہ مجھے یاد آ گیا بتاتا ہوں. ایک اللہ والے کے یہاں ایک خادمہ نوکرنی تھی. ایک مرید صاحب گئے کہ صاحب اللہ کی محبت سکھا دو. شیخ نے کہا 1000 دفعے اللہ اللہ کر لو. بھائی دیکھو میں ایک گزارش کرتا ہوں کہ بعض لوگوں کو آنکھ بند کر کے کچھ زیادہ نفع ہوتا ہے لیکن مجھ کو اس سے نقصان پہنچتا ہے, اس لیے عرض کرتا ہوں کہ توجہ تو ڈالیے اپنی مگر آنکھ کھول کر کے, آنکھ بند کر کے زیادہ استرام ہو جاتی ہے, کہیں میں بے ہوش ہو جاؤں تو کیا ہوگا. بقول جگر کے ایک شعر یاد آیا جگر مراد آبادی کا, کہ میں کشو یہ تو میں کشی رندی ہے میں کشی نہیں, آنکھوں سے تم نے پی نہیں آنکھوں کی تم نے پی نہیں. یعنی اے دنیا والوں تم تو یہ بوتل کی پیتے ہو, ہم اللہ والوں کی آنکھوں سے پیتے ہیں. خواجہ صاحب نے سنایا جگر کا شعر نہیں ہے بلکہ جگر کو خواجہ صاحب نے سنایا تھا. جگر نے اپنی غزل لپیٹ کے جیب میں رکھی, کہا السلام علیکم. اب اس شعر کے بعد شعر کہنا یا سنانا یا آفتاب کو سورج کو چراغ دکھانا. خواجہ صاحب کا شعر ہے یہ, میں کشوں یہ تو میں کشی رندی ہے میں کشی نہیں, آنکھوں سے تم نے پی نہیں آنکھوں کی تم نے پی نہیں, ہم اللہ والوں سے پیتے ہیں اور تم حرام کی پیتے ہو پھر تمہاری عقل خراب ہوتی ہے, ہم اللہ والوں سے پیتے ہیں ہماری عقل میں روشنی آ جاتی ہے. اتنا فرق ہے
ہیں، تم پی کر کے گالیاں بکتے ہو، ہم پی کر کے علوم و معرفت سناتے ہیں، کتنا فرق ہے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں اللہ سے دل لگاؤ، اللہ کا نام لو، اللہ والا اللہ تعالیٰ آسمانوں کی میں بھیجیں گے، میرے پینے کو دوستو سن لو، میرے پینے کو دوستو سن لو، آسمانوں سے میں اترتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ اپنے عاشقوں کو آسمان والی پلاتے ہیں۔ لہذا آنکھ کو کھولے رکھو گے۔ اب بتائیے میرے صاحب کیا مضمون تھا؟ لوگوں کی خاتمہ بھی۔ ہاں دیکھو، یہ آنکھ بند ہونے سے مجھے مضمون بھول گیا۔ ایک خادمہ تھی تو ایک مرید صاحب نے کہا، حضور میں اللہ والا بننا چاہتا ہوں، مجھے اللہ کی محبت سکھا، لیکن عادت کے خراب تھے، نظر کے خراب تھے، نظر کے کچے تھے۔ اس خادمہ پر نظر پڑ گئی، بس اسی کو دیکھ رہے ہیں آپ، تسبیح وسبیح سب ختم۔ خادمہ اللہ والی تھی، تاجر گزار تھی، اس نے جا کے کہا، حضرت یہ مرید جو آیا ہے مرید نہیں ہے، یہ تو مجھے بری نظر سے دیکھ رہا ہے۔ شیخ سمجھ گئے، مگر اللہ والے کسی کو ذلیل نہیں کرتے۔ علاج کیا، یہ مصنوعی معاذ کے اندر ہے، میری ایک کتاب لکھی ہوئی ہے جس کا نام معارف مصنوعی مولانا روم، جن کو توفیق ہو وہ اس کتاب کو دیکھیں تو انشاءاللہ اللہ کی محبت کی آگ لگ جائے گی۔ شیخ نے دست لانے کی گولیاں دے دی اس کو، ایک مسلمان کے علاج کے لیے اس کے اتنے بہانے ہو گئے کہ جس سے آنکھ اندر کو دھس گئی، گال پچک گئے، چہرہ کالا ہو گیا، اور چہرہ ڈراؤنی شکل ہو گئی اس کی۔ آپ دیکھتے نہیں کالرا میں جب بہت سے دست آ جاتے ہیں تو شکل کیسی ہوتی ہے؟ پرانے زمانے آپ تو ماشاءاللہ اللہ کا شکر ہے کہ یہ بیماریاں ختم نہیں ہوگی، شکل خوفناک ہوگی۔ پھر کھانا اس کے ساتھ جب آیا، وہ سامنے سے آئی تو بجائے اس کو ایک نظر جو دیکھا، ڈراؤنی بھوتنی ہو گئی، بالکل پری کی شکل ایک دم بدل گئی۔ وہی ادھر جغرافیہ بدلا، ادھر تاریخ بھی بدلی، نہ ان کی ہسٹری باقی نہ میری مسٹری باقی، یعنی جغرافیہ چہرے کا بدل گیا، سر جھکا کے توبہ توبہ کیا کر رہے ہیں۔ شیخ نے کہا، اچھا جتنا پیخانہ جتنی دفعے دست آئے تھے، شیخ نے ایک کنسٹر میں جمع کرا دیا تھا، 20 دست آئے تھے، 20 دست کو جمع کرا دیا تھا۔ شیخ جلدی سے دوڑ کے آیا، کنسٹر کو دکھایا کہ آپ نے اس سے نظر کیوں ہٹائی، کئی روز سے آپ نظر بازی کر رہے ہیں، اس میں کیا چیز کمی ہو گئی جو آپ نے نظر ہٹا لی، کہ آپ کا عشق ٹھنڈا بھی ہو گیا، یہ کس لیے ہوا، اس میں کیا کمی آئی، اس کے جسم سے کیا چیز کم ہو گئی جس کی وجہ سے آپ کی تاریخ محبت میں اب سارے وہ پڑ گئے، افسانے ختم ہو گئے۔ پھر شیخ نے خود ہی جواب دیا کہ اس کے جسم سے کوئی چیز کم نہیں ہوئی، یہ 20 دست کا مٹیریل موجود ہے کینسٹر کے اندر، کینسٹر کو سنیے اور آنکھوں سے ملاحظہ فرمائیے۔ ذرا لکھنؤ کی زبان سنیے، جب پان پیش کرتے ہیں لکھنؤ والے تو کہتے ہیں ذرا ملاحظہ فرمائیے، بھلا بتائیے پان دیکھا جاتا ہے کھایا جاتا ہے، مگر وارے لکھنؤ یہ میں تو کہتا ہوں کہ عجیب عجیب الفاظ سے ملاحظہ فرمائیے۔ تو شیخ نے کہا کہ ذرا یہ کنسٹر کو سونگیے اور اس کو ملاحظہ فرمائیے کہ اس معشوقہ کے جسم سے کیا چیز کم ہوئی۔ بس مرید تھا، مخلص تھا، پھنس گیا تھا، انسان اخلاص ہوتا اللہ کو چاہتا ہے مگر کبھی پھنس جاتا، پھر رونا چلانا شروع کر دیا، سر پیٹنا کہ ہائے میں اسی پیخانے پر عاشق تھا، یہی تو کم ہوا اس سے۔ شیخ نے کہا اور کوئی چیز اس سے کم نہیں ہوئی، یہی اتنا پیخانہ 20 دس جو کم ہوا، تیرا عشق ٹھنڈا پڑ گیا۔ ظالم سوچ لے تو کس چیز پر عاشق تھا، بڑے بڑے جغرافیے بدلنے والے ہیں، چند دن میں کچھ کے کچھ دوستوں ایسی شکل بدل جاتی ہے، صاحبزادے نانا میاں بن جاتے ہیں، صاحبزادی نانی اماں بن جاتی ہیں، کمر جھک کے مسلے کمانی ہوئی، کوئی نانا ہوا کوئی نانی، ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے، سن لو شیر، ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے اور کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے، کاش ہم سب
اللہ پر فدا ہوتے اور ان شکلوں سے صورتوں سے ہمارے قلوب کو اے اللہ کو پاک فرماتا. یہی چیزیں جو ہیں راہ میں روڑے ہیں, یہ معمولی جرم نہیں ہے. جس کا دل غیر اللہ میں پھنسے گا اللہ نہیں پا سکتا وہ شخص, جس کا دل غیر اللہ میں پھنسے گا اللہ کیسے ملے گا. اس لیے میں اس سے کہتا ہوں کہ یہ شعر خوب یاد کر لو. اگر یہ شعر بھی یاد نہیں ہوا تو آپ کوئی شعر دنیا میں یاد نہیں کر سکتے. دو شعر ایسے ہیں کہ اگر کسی کو یاد نہ ہو تو میں اس کو اعلان کرتا ہوں کہ اب اس کو کوئی شعر دنیا کا یاد نہیں ہوگا. نمبر ایک کیا ہے, ہم ایسے رہے یا کہ ویسے رہے, وہاں دیکھنا ہے کہ کیسے رہے. ہم ایسے رہے یا کہ ویسے رہے, وہاں دیکھنا ہے کہ کیسے رہے. اور دوسرا شعر کیا ہے, ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے, اور کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے. دیکھ لیا, شکلوں کو نہیں پہچانا, ایسی شکل بدل گئی جن کے پیچھے رات دن پاگل کی طرح پھرتے تھے. وہی صورتیں جب سامنے آئیں پوچھتے ہیں آپ کا اسم شریف, جناب کا دولت خانہ کہاں ہے, تو دو لات اس نے مارا اس کے اوپر جب دولت خانہ پوچھا. کہا رات دن پیچھے پھرتے تھے, آج پوچھتے ہو دولت خانہ کہاں ہے. عشق مجازی سے بڑھ کر فتنہ اور دھوکہ, دنیا میں اگر کوئی بڑا دھوکہ ہے تو حسن پرستی اور شکل پرستی. بس اسی لیے تصوف کی بنیادی چیز غیر اللہ سے چھڑانا ہے. اگر غیر سب سے پہلا قدم یہی ہے. ایک دل تو ایک ہے بھائی, بتاؤ دل دو ہے یا ایک؟ کسی کے سینے میں دو تو نہیں ہے بھائی. ذرا ٹٹول لو, اس کی دھڑکن سے محسوس کر لو. جب دل ایک ہے اور اللہ بھی ایک ہے, رسول بھی ایک ہے, بیت اللہ بھی ایک ہے, قرآن پاک بھی ایک ہے, اور پیر بھی ایک ہی ہوتا ہے, تو بس دل کو دو دو گے تو ایک ٹانگ اٹھر جائے گی, ایک ٹانگ اٹھر جائے گی. کشمکش میں رہو, پریشان رہو. خیر, تو یہ دو تین چھوٹے چھوٹے قصے اچانک ذہن میں آ گئے, مگر اس میں عبرت اور ہدایت انشاء اللہ تعالی. ایک اگر اللہ کا فضل شامل حال ہو تو تزکیہ نفس کے یہ تین راستے میں نے بتائے. نمبر ایک کیا ہے کہ تزکیہ کرنے والے جن کو بزرگوں نے اجازت دی ہے, ایک تو خود بیٹھ جائے پیر بن جائے, نہیں اس سے پوچھو کہ آپ نے کسی بزرگ کی صحبت اٹھائی, اور علماء بھی اس کی تصدیق کرتے ہیں, سنت اور شریعت کا پابند ہے یا نہیں. اور اگر خرافات اور بدعت میں مبتلا ہے وہ شخص اس قابل نہیں کہ اس کو پیر کہا جائے. پیر سے مراد, مرشد سے مراد, شیخ سے مراد جو سنت اور شریعت پر چلتا ہے, اور اس زمانے کے بڑے بڑے علماء دین ہیں اس کی تصدیق بھی کرتے ہیں کہ آدمی صحیح ہے. اگر علماء فتویٰ دے دے کسی کے بارے میں کہ یہ شخص گمراہ ہے تو اس کا ترک تعلق چھوڑنا فرض ہو جائے گا. تو تعلق اہل اللہ, تعلق اہل اللہ, صحبت اہل اللہ. بعض لوگ اس دفعے تین دن کے لیے بھی آئے, میں نے کہا تھا بھائی دیکھو جمعہ جمعہ تو ٹھیک ہے, یہ تو بس اللہ کا شکر ہے کہ اگر یہ بھی نہ ہو تو کچھ کیا ہوتا. لیکن جمعے جمعے کی نعمت کے ساتھ ساتھ کبھی تین ہی دن رہ جاؤ خانقاہ میں, اور کبھی دس روزہ بھی لگاؤ سہ روزہ کے بعد, اور کبھی پھر 15 روزہ لگاؤ, کبھی پھر 20 دن لگائیے, ایک دفعہ زندگی میں 40 دن لگا دیجیے. انشاءاللہ تعالی اس شرائط کے ساتھ جو بزرگوں نے لکھا, محروم نہیں رہے گا اگر مخلص اخلاص سے 40 دن کسی کے یہاں جہاں اس کا دل مناسبت اور گروپ اس کا خون کا ملتا ہو. انشاءاللہ تعالی اس کو اللہ تعالی اس کے ہدایت کے دروازے کھول دیں گے. تو تین چیزوں سے ہدایت ملتی ہے. نمبر ایک, تزکیہ نفس کے جو مشائخ بزرگان دین ہیں ان کی صحبت. نمبر دو, مجاہدہ. عشق, بیماروں بیماری سے عشق نہ ہونے پائے. جو پرہیز بتایا جائے, جو احتیاط بتایا جائے, اس پر ہمت سے کام کرے, چاہے جان بھی چلی جائے. اتنی ہمت سے گناہ چھوڑے کہ اگر گناہ چھوڑنے سے جان بھی چلی جائے گی تو ہم خوشی خوشی دے دیں گے. جس دن یہ ہمت پیدا ہو جائے انشاءاللہ راستہ صاف. آپ بتاؤ کہ اللہ پر جان دینے میں کیا آپ کو کم تردد کیا ہے؟ جان کس لیے ہے بھائی؟ بس سمجھ لو, ورنہ جان دوزخ میں جلے گی. سمجھ لو, جس نے جان خدا پر نہ دیا تو اس کی جان دوزخ میں جلائی جائے گی.
تزکیہ وہاں ہوگا، اگر یہاں تزکیہ نہ کیا تو بغیر تزکیہ جنت نہیں ملے گی، لہذا دوزخ میں تزکیہ ہوگا۔ مسلمان ہونے کے باوجود بہت سے لوگ دوزخ میں جلانے کے بعد، تزکیے کے بعد دخول ثانوی، بعد میں ان کا داخلہ جنت میں ملے گا۔ اس لیے بزرگوں کی نصیحت ہے کہ دنیا ہی میں تزکیہ حاصل کر لیں۔ تو تین بات میں نے عرض کی تھی، نمبر ایک کیا ہے؟ مربی کی صحبت، اہل اللہ کی صحبت، جن کو اہل اللہ نے بیٹھا لا، خود سے نہ بیٹھ لیا ہو پیر بن کر۔ نمبر دو مجاہدہ، یعنی گناہوں سے سب کو چھوڑنے کے لیے جان کی بازی لگا دے، ہمت کر لے جان رہے آنا رہے۔ آرزوئیں خون ہوں، آرزوئیں خون ہوں یا حسرتیں پامال ہوں، آرزوئیں خون ہوں یا حسرتیں پامال ہوں، اب تو اس دن کو تیری خاطر، اب تو اس دن کو تیری خاطر بنانا ہے مجھے۔ ارے ایک دفعہ تو ہمت کر کے دیکھو، انشاءاللہ اللہ اتنا معاوضہ دیتا ہے کہ سعودیہ کیا دے سکتا ہے۔ سعودیہ اگر توسیع حرم کے لیے کسی کا مکان 1,00,000 کا ہوتا ہے تو 50,00,000 دیتا ہے۔ ایک معمولی سی مثال بتا رہا ہے، بادشاہ ہیں، اللہ نے حوصلے دیے ہیں، لوگ تمنائیں کرتے ہیں کہ کاش کی توسیع کی زد میں ہمارا مکان آ جائے، تاکہ 1,00,000 سے ہم 50,00,000 مل جائے گا، شاندار۔ اور میں نے آنکھوں سے جا کر دیکھا جن کے مکان لیے گئے، آج ان کی بڑے شاندار محل شاہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کتنا معاوضہ دے گا، میں آپ سے یہ کہتا ہوں، جو جس نے شاہوں کو یہ حوصلہ دیا ہے، جن کے یہ حوصلے جس کی بھیک دی ہوئی ہے، جب وہ کسی ان کی راہ میں کوئی اپنا جان پیش کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے عوض میں کتنا معاوضہ عطا فرمائے گا کہ تم شکریہ ادا کرو گی کہ الحمدللہ کہ نیم جا بستانت دو سجا دہت جما دے چند دادن جا خریدم بحمد اللہ جبرزا خریدم۔ پھر یہ تو یہ شعر کو ہوگے کہ چند کنکل پتھر دے کر میں نے بہت سستا اللہ کو اٹھا لیا، جما دے چند دادم جا خریدم، چند کنکل پتھر دے کر ہم نے جان لے لیا جا روح پا لیا، بحمد اللہ جبرزا خریدم، الحمدللہ بہت سستا پا گئے۔ آخر ایک دن تو یہ جان ختم ہو جائے گی، یہ مٹی۔ میں آپ ہزار سے پوچھتا ہوں، کیا یہ جسم کسی دن قبر میں جانے والا ہے یا نہیں؟ بتائیے، کیا یہ جنازہ کبھی آپ سنیں گے؟ میرے بارے میں بھی سنیں گے کہ آج ان کا جو تمہیں جو بیچتے تھے دوائے درد دل، وہ دکان اپنی بڑھا گئے، یہ خبر آئے گی۔ اور ایک دن جسم جائے گا قبرستان میں، اس جسم کو پہلے ہی سے فدا کر دو اللہ کو، مٹی کو مٹی ہونے سے پہلے اس مٹی کو قیمتی بنا دو اپنے مولا پر فدا کر دے، باقی سب چیزیں آپ کا ساتھ چھوڑ دیں گی۔ جن چیزوں سے ہم آپ قیمت لگا رہے ہیں، اپنے کاروبار سے، اپنے بنگلے اور مکان سے، اپنے نقد بینک بیلنس سے، اور لوگوں کی سلامی سے، ہاں السلام علیکم، یہ عزت جو ہے یہ اس سے ہماری قیمت نہیں ہے۔ ہماری قیمت یہ ہے کہ اگر ہمیں کوئی سلام نہ کرے لیکن اللہ تعالیٰ فرما دیں گے ہم تم سے خوش ہیں، ہماری قیمت کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ جس سے اللہ خوش ہو جائے اس کی قیمت کی کوئی انتہا۔ اللہ تعالیٰ ہم مردوں سے بھی خوش ہو، اور وہ خواتین جو آتی ہیں بیچاری ہمارے یہاں دین کی بات سننے کے لیے، اللہ ان سے بھی راضی ہو جائے اور رضا کے اعمال پر چلا دے، اور ناراضگی اور غضب کے اعمال سے اللہ ہم سب کو بچا دے۔ کہیے آپ سب آمین۔ چیز جو ہے وہ بہت دونوں کی اہم ہے، وہ تیسری چیز جو اصلاح نفس کا نسخہ ہے، اللہ والوں کی صحبت اور مجاہدہ، یعنی گناہ چھوڑنے کے لیے اتنی ہمت کر لینا کہ اے خدا اگر جان بھی چلی جائے گی گناہ نہ کرنے سے تو میں اپنی جان پیش کر دوں۔ جگر نے یہی کہا تھا، جب جگر نے شراب چھوڑا تو ڈاکٹروں کے بورڈ نے کہا اے جگر اگر تو شراب دوبارہ نہیں پیے گا تو تو مر جائے گا۔ جگر نے کہا اگر پیتا رہوں گا تو کب تک جیتا رہوں گا؟ ڈاکٹروں کے بورڈ نے کہا 10 سال اور جی سکتے ہو اگر شراب پیو، وہاں 10 سال کے بعد جب مروں گا تو شراب کی حالت میں جاؤں گا، اللہ کی لعنت و غضب کی حالت میں مروں گا، اس سے بہتر ہے کہ جگر کو ابھی موت شراب کے چھوڑنے سے آ جائے۔ اللہ کی رحمت کے ساتھ جگر ابھی موت کو پیار کرتا ہے اور موت کو گلے سے لگانے کے لیے تیار ہے۔ اللہ کی رحمت سے شراب بھی چھوڑ دی اور صحت بھی اچھی ہو گئی، اور داڑھی ایک مٹھی رکھ لی،
اور کیا عمدہ شعر کہا میں، تو وہ شعر جب پڑھتا ہوں تو دل رونے لگتا ہے۔ جب داڑھی رکھ لی تو فرمایا کہ چلو دیکھاؤ، چلو دیکھائیں تماشا جگر کا، چلو دیکھائیں تماشا جگر کا، سنا ہے وہ کافر مسلمان ہوگا۔ کیا غضب کا ظالم شعر کہیں گے؟ چلو دیکھائیں تماشا جگر کا، سنا ہے وہ کافر مسلمان ہوگا۔ واہ، اللہ تعالیٰ اس کو جزا خیر دے، کیا ظالم شعر کہہ گیا، کتنا پیارا زبردست۔ یہ گال بھی کیڑے کھا جائیں گے خبروں میں، جلدی کرو اس پر، فیس فیلڈ پر، گالوں کی فیلڈ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا جھنڈا گاؤ، اللہ تعالیٰ کے حکم کا جھنڈا گاؤ، ورنہ کیڑے کھا جائیں گے اور گالوں کا پتہ بھی نہیں ہوگا قبرستان کے اندر۔ ایک لطیفہ یاد آیا، میرے ایک دوست تکسیلا میں تھے، حکیم امیر احمد صاحب، ہڈی چمڑا، ہمیشہ دبلے تھے بیچارے، پیدائشی طور پر ہڈی چمڑا، گوشت بہت معمولی۔ ایک دن کہنے لگے کہ جب قبر میں میرا جنازہ اترے گا تو جتنے کیڑے ہیں وہ مجھ کو کھانے کے لیے دوڑیں گے، جب میرے اندر ہڈی اور چمڑا کے سوا روٹی نہیں پائیں گے تو کہیں گے لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ کیسی لاش نامبارک آئی ہے جس میں کوئی گوٹی بھی نہیں نظر آ رہی۔ ان کا یہ لطیفہ میں نے مدینہ شریف میں شاہ اللہ صاحب سنایا تو بہت ہنسے، اتنا ہنسے جدے میں سنایا، اتنا ہنسے کہ حضرت نے فرمایا، ایک حکیم صاحب بھی تھے، فرمایا ایسے لطیفے کو سن لیا جائے تو چورن کی ضرورت نہیں ہے، یعنی تھوڑا سا کھانے کے بعد خوش طبعی کر لینے سے کھانا ہضم ہو جاتا ہے۔ چلو دیکھا یہ تماشا دیکھ، سنا ہے وہ کافر مسلمان، ماشاء اللہ حج بھی کرائے، اللہ تعالیٰ کی امت کی صحبت سے کہاں سے کہاں پہنچ گئے، تم نے مجھ کو کیا سے کیا شوق ہے پھراؤ کر دیا، پہلے جا پھر جانے جا پھر جانے جانا کر دیا۔ تو تیسری چیز مجھے، میں اب یہ میں تقریر ختم کر رہا ہوں، جن آیات کی تفسیر کا میرا ارادہ تھا انشاءاللہ اگلے جمعے کو بیان کروں گا۔ تیسرا تزکیہ نفس کا جو بہت بنیادی چیز ہے، کہ بعض لوگوں نے شیخ کی صحبت اختیار کی، مجاہدہ بھی اختیار کیا لیکن پھر بھی ان کو تزکیہ نہ ملا، کہیں نہ کہیں بد پرہیزی کر لی اور سارا مرض لوٹایا۔ یہ بد پرہیزی اتنی خطرناک چیز ہے، 10 سال تک کوئی گناہ نہ کرے اور 10 سال کے بعد ایک دفعہ کر لے تو 10 سال تک جو نفع ہوتا ہے سب تباہ ہو جاتا ہے، ہیروشیما بنا دیتا ہے۔ جاپان میں جیسے بم گرا تھا آج وہاں گھاس نہیں اگ سکتی، ایسی قلب کو تباہ کر دیتا، اس لیے جان دے دو مگر گناہ نہ کرنا چاہیے۔ ایک سانس بھی اللہ کی غضب و ناراضگی میں جینے سے پناہ مانگو، رات و دن رو رو کے سجدے کی جگہ کو آنسو سے بھر دو، کیونکہ سوا اللہ کے اور ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا، رو رو کے سجدے کی جگہ کو آنسو سے تر کر دو کہ اے خدا میری ایک سانس بھی اپنی ناراضگی میں گزرنے نہ دیجیے، اپنی حفاظت کی گود میں ہمیں قبول کر لیجیے، کیونکہ اماں کی گود سے بچہ چھینا جا سکتا ہے لیکن میرے پیارے ربا آپ کی آغوش حفاظت سے کوئی ہم کو چھین نہیں سکتا، کہ آپ کی طاقت سے آگے کسی کی طاقت ہی نہیں۔ لہذا تیسری چیز یہی ہے جو میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں، وہ کیا ہے؟ ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ ما زکا منکم من احد ابدا، اگر اللہ کا فضل، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ کا فضل، اللہ تعالیٰ کی رحمت تمہارے اوپر نہ ہو، ما زکا منکم من احد ابدا، تم میں سے کوئی کبھی تزکیہ اور اصلاح نہیں پا سکتا، یعنی گناہوں سے پاک نہیں ہو سکتا۔ یہ فضل اور یہ رحمت، ولولا فضل اللہ ورحمتہ، اگر خدا کا فضل، خدا تعالیٰ کی رحمت تمہارے اوپر نہ ہو، ما زکا، تم میں سے کوئی پاک نہیں ہو سکتا۔ لہذا اے خدا ہم آپ کو اس آیت کا واسطہ دیتے ہیں، اس فضل و رحمت کا ہے جو آپ نے تذکرہ کیا، کہ اس فضل و رحمت جس کے بغیر کسی کا تذکرہ نہیں ہو سکتا۔ نبوت کا زمانہ پایا، ابو جہل جیسے پیغمبر کو دیکھتے تھے، تمام نبیوں کے سردار کو دیکھا ان ظالموں نے، لیکن ایمان نصیب نہیں، صحبت بیٹھتے تھے، آتے تھے چھپ چھپ کے کافر، بیٹھتے تھے، لیکن بس یہ تیسری چیز جو ہے اس کو مانگنے کی ضرورت ہے، کیونکہ صحبت شیخ میں بھی رہے اور ذکر بھی کرتے رہے لیکن خاتمہ اور بہت برا ہو گیا۔ وجہ کیا تھی؟ ایک بد پرہیزی کرتے تھے، ماں باپ کو ستاتے تھے، میں نے ان کو دیکھا، حضرت حکیم امت کے ساتھ حج کیا ہے اس نے، ایسا مبارک شخص،
لیکن ماں باپ کو ستانے اور اتنی شدید بد پرہیزی کی وجہ سے اللہ کے غضب سے نہیں بچ سکا. اللہ کے غضب سے اولیاء اور انبیاء نہیں بچا سکتے. زیادہ بد پرہیزی سے بچو. یہ مت دیکھو کہ شیخ دیکھ رہا یا نہیں، اللہ دیکھ رہا ہے. بد پرہیزی سے کوئی ولی اللہ چاہے اس کی ٹانگ دبا دبا کے رات بھر مر جاؤ، لیکن اللہ اپنے غضب کو معاف نہیں کرتا. اگر وہ ناراض ہو جائے تو کوئی ولی نبی نہیں بچا سکتا. اس لیے کہتا ہوں جہاں بھی رہو با خدا رہو، دیکھو کہ خدا تو دیکھ رہا ہے. میں نے بزرگوں سے اللہ کے لیے تعلق قائم کیا، وہ اللہ یہاں بھی ہے جہاں گناہ کر رہے ہیں. آپ بتائیے بزرگوں سے کس لیے تعلق قائم کیا جاتا ہے؟ اللہ کے لیے. تو جہاں گناہ کرتے ہو وہاں تو اللہ دیکھ رہا ہے. کیا کہیں، جس وقت میں نے اس شخص کو دیکھا کہ نماز بھی نہیں پڑھی اس نے، اور بہت دن تک شیخ کی خدمت میں رہا. میں نے حضرت صاحب عبدالغنی صاحب رحمۃ اللہ سے پوچھا، کرنا کہ اس نے ماں باپ کو بہت ستایا اور اللہ والوں سے بھی بہت لڑتا تھا، شکایت کر کے ڈٹواتا تھا، یہی دو جرم کی وجہ سے پکڑا گیا ہے. اس لیے میں اپنے دوستوں کہتا ہوں کہ تو برائے وصل کردم آمدی، اللہ والوں سے جوڑنے کی کوشش کرو، اللہ والوں سے شکایت کر کے تو کی بات مت کرو، اور کسی کو اذیت مت پہنچاؤ، ظلم سے بہت بچو. کسی پر زیادتی ہو جائے سمجھ لو کوئی خطرہ ہے، اللہ اس سے انتقام لے لے گا. فوراً پیر پکڑ کے معافی مانگ لو. اگر غصے میں کسی کو ستا دیا، کسی کو کچھ کہہ دیا، فوراً کسی وقت جب غصہ ٹھنڈا ہو تو اس کا پیر پکڑ کے کہہ دو، بھائی قیامت کے دن مجھے معاف کر دینا. اگر حکیم امت کے دو شعر یاد ہوں تو یہ شعر بھی پڑھ دو، کسی کو اگر میں نے مارا بھی ہو، کسی کو اگر میں نے مارا بھی ہو، بری بات کہہ کر پکارا بھی ہو، وہ آج آن کر مجھ سے لے انتقام، قیامت کے دن پہ نہ رکھے یہ کام، بروز قیامت خجالت نہ ہو، خدا پاس مجھ کو ندامت نہ ہو. حقوق العباد میں چیوٹی کو بھی دیکھو، اگر دیکھ رہے ہو پھر پیر رکھ رہے ہو تو یاد رکھو خطرہ ہے کہ اللہ اس سے انتقام لے لے. اللہ کی مخلوق دیکھ رہے ہو چیوٹی ہے اور جان بوجھ کے پیر رکھ رہے ہو، اور پیر رکھنے کے بعد بعض لوگ دیکھتے بھی ہیں کہ اس کی ہڈی پسلی کا کیا حال ہوا، کیا بے رحمی کی بات. سعدی شیرازی اتنے بڑے بڑے اللہ فرماتے ہیں، جب چیوٹی پر انسان نالائقی سے پیر رکھتا ہے تو چیوٹی کا وہ حال ہوتا ہے جو انسان پر ہاتھی پیر رکھ دے گا، انسان کے ہاتھ. بس آج کا مضمون ختم. اللہ آپ لوگوں کی دعاؤں سے اس وقت مضمون بیان ہوا، ورنہ طبیعت کچھ ٹھیک ذرا نہیں تھی. اور جن آیات میں نے بیت اللہ کی تعمیر اور مومن کے قلب کی تذکیر میں کیا ربط ہے، انشاءاللہ اگلے جمعے کو اللہ تعالی نے چاہا اس کی رحمت سے جو کچھ بیان ہوا اس کا تعلق بھی اصلاح سے ہے، جو بیان ہوا اس کا تعلق بھی تعمیر قلب اور تذکیر قلب سے ہے. گناہ کا چھوڑنا تذکیہ نہیں ہے، یہی تو اصلی اصلاح ہے. اور کیا لوگ اصلاح کا نام سمجھتے ہیں، بس تصویر بولنا شروع کر دو اور اس کے بعد پھر فوراً ریڈیو کھولا اور تم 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 گانے سن رہے ہیں. ایک صاحب نے وضو کیا، سورہ یاسین شریف پڑھی اور اس کے بعد اللہ سے دعا کی، اللہ ان کو جس کو کہ آفس کو خوب چلا دے. تھوڑی دیر میں اس کے بعد گانا سن رہے ہیں. میں نے کہا یہ کیا ہے؟ کہا دماغ کو تازہ کر رہا ہوں. میں نے کہا دماغ میں گوبر بھر رہا ہوں. کیونکہ یہ گانا جو ہے یہ زنا کی مادے پیدا کرتا ہے. اور عبداللہ ابن مسعود جیسا صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ الغنا رفیت الزنا، جو گانا سنتا ہو زنا سے بچ نہیں سکتا. یہ منتر ہے پاگل کر دیتا ہے جیسے جادو. اللہ تعالیٰ نے اسی لیے حرام فرما دیا، ان اللہ اشترا ومن الناس یشتری لہو الحدیث. بعض لوگ مغنیات خریدتے تھے گانے والیوں کو، اور قرآن کے مقابلے میں گانے کا مجلس قائم کرتے تھے. یہ شعبے اور جو گانے میں اور زیادہ مست ہوتا ہے، جھومتا ہے، سرور ہلاتا ہے. میں نے تفسیر علمانی میں دیکھا کہ جب انسان گانا سنتا ہے اور مست ہوتا ہے، سر ہلاتا ہے، تو ایک شیطان اس کے کندھے پر بیٹھالا جاتا ہے اللہ کی طرف سے، وہ اس کی ایڑی رگڑ رگڑ کر اس کو جوش دلاتا ہے، سمجھ لو کیسا ہے یہ. اور جھوم جا، اور جھوم جا. اب دعا کیجیے اللہ تعالیٰ. بس بھائی دیکھو، ہم کچھ نہیں ہیں، نہ ہم اپنی آواز پر کوئی بھروسہ رکھتے ہیں، ایک تدبیر سمجھ کر لیتے ہیں. آخر میں یہی شعر پڑھتا ہوں،
کہ ہم بلاتے تو ہیں ان کو مگر اے رب کریم ہم پہ بن جائے کچھ ایسی کہ بنائے نہ بنے، ہم اختر بھی آپ کے ساتھ شامل ہیں، ہم بلاتے تو ہیں سب کو مگر اے رب کریم ہم پہ بن جائے کچھ ایسی کہ بنائے نہ بنے، یعنی ہمارے قلب کو مجبور محبت کر دیجئے کہ ہم بھاگنا بھی چاہیں آپ سے تو نہ بھاگ سکیں۔ اللہ کے شان کے بھی ہے کہ خدا آپ ہمیں ایسا چپکا لے، ایسے جذب اجتماع کی شان تجلیات اس آیت کی ترجمہ سن لو، اللہ یستبی الیہ من یشاء، جو اللہ وہ ہے، اللہ کی شان وہ ہے کہ جس کو چاہتا اپنی طرف کھینچ لیتا ہے۔ اے خدا اس ادا کو اپنے اس تجلی کو ہم سب پر ظاہر فرما دے، ہماری جانوں کو کھینچ لے، جذب فرما لے، اس صفت کا ظہور فرما دے، ایسا چپکا لیجئے ہمارے دل و جان کو اپنی ذات کے ساتھ کہ اگر ہم بھاگنا بھی چاہیں آپ سے تو نہ بھاگ سکیں، اور یہ مقام ہم سب کو نصیب ہو جائے، بھلاتا ہوں پھر بھی وہ یاد آ رہے ہیں، اگر ہم آپ کو بھلانا بھی چاہیں پھر بھی نہ بھلا سکیں، اپنی محبت اور یقین اور ایمان کامل عطا فرما دیجئے آپ اور یا صدیقین کو، جو ایمان یقین اور جو ان کے قلب کو آپ اپنی محبت کا مقام عطا فرماتے ہیں، اللہ ہم سب کو نصیب فرما دیجئے اس کا مقام کو۔ اے خدا تو علیم و خبیر ہے کہ اختر میں محض اس لیے سے بنائی کہ یہاں آپ کے عاشقوں کو بیٹھنے کی سب چھپانے کی جگہ ملے، بہت سے عاشقین اولیاء کاملین اور آپ کے طالبین آپ کے چاہنے والے جمع ہوں اور ہم سب بیٹھ کر آپ کی محبت کی باتیں کر لیں، بزرگوں کی معرفت کی باتیں کر لیں، قرآن پاک کی تفسیریں بیان کر لیں، حدیث پاک سن لیں، اس لیے آپ ہماری اس نیت کو قبول فرمائیے، اگر کوئی آمیزش ہے تو آپ اس کو معاف فرما دیجیے، اخلاص عطا فرما دیجیے، جنہوں نے پیسے لگائے ہیں ان کا قبول فرما لیجیے اور ان کو بھی ان کی اصلاح کا ذریعہ بنا دیجیے۔ اے خدا اپنی رحمت سے ہم سب کو اللہ والی زندگی نصیب فرما دیجیے، نفس شیطان کی غلامی سے چھڑا کر اپنی غلامی فرما برداری کی حیات نصیب فرما دیجیے، ہماری آہ کو اپنی رحمت سے قبول فرمائیے، اللہ اپنے بیت اللہ کے صدقے میں، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں، جن کی آنکھوں نے ابھی حال میں دیکھا، اس دونوں حرمین شریفین کے صدقے میں اختر کی آہ کو قبول فرما، اس کی اس دعا کو قبول فرما، کسی ایک کو محروم نہ فرما، اختر کو، اس کی اولاد کو، میرے ان دوستوں کو، ان کی اولاد کو، کسی کو اللہ فاسق فاجر نہ فرمان نہ ہونے دے، ہماری سب اولاد کو بھی نیک بنا دے، اللہ ہمارے رشتے داروں کو بھی نیک بنا دے، ہماری دنیا بھی بنا دے، آخرت بھی بنا دے، اور ہمیں اپنی محبت کی وہ مٹھاس عطا کر دے جو آپ اپنے اولیاء صدیقین کو عطا فرماتے ہیں، جو ہم نہیں مانگ سکتے وہ بھی آپ ہمیں اپنے بے مانگے سب کچھ اپنے دست کرم سے عطا فرمائیے، دست رخشا جانے دے زندگی نما، ہماری جھولیوں کی طرف اے خدا اپنا دست کرم بڑھائیے، دست بخشا جانے دے زندگی نما، ہماری جھولیوں کی طرف اپنا دست کرم بڑھائیے، اور اپنی محبت، اپنی خشیت، اپنے اولیاء کی تمام نعمتیں ہم سب کو نصیب فرمائیے، اگر سے ہم اس کے اہل نہیں، ہم اپنی نالائکی اور ناہلیت کا اعتراف کرتے ہیں، لیکن آپ کریم ہیں، کریم کی تعریف جو ہم نے پڑھی کتابوں میں، کریم وہ ہے جو نالائکوں پر مہربانی کر دے، ہم نالائکوں پر آپ اپنا کرم اس کی بارش فرمائیے اپنے کریم ہونے کے صدقے میں۔ اللہ دیر نہ کیجیے کہ ہم بالکل تکتی ہمارے دین کے شہر کی شیطان نے اس طرح سے بربادی کیے، مصر بودین